أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ سمیسٹر 15-2019 میں ہے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ اسی 401 اکنومکس کی ہماری جو اسائنمنٹ نمبر 1 آئی ہوئی ہے اس کے حوالے سے ہے اسائنمنٹ شروع کرنے سے پہلے وہی بات کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پہ بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ لوگ اسے سیکھ سکیں دوستو ہم اپنی اسائنمنٹ کی طرف چلتے ہیں اس میں ہمیں ایک کیس دیا گیا ہے کیس کچھ ایسے ہے پاکستان سیمنٹ انڈسٹری ہیز شون ویری فاسٹ پروگریس ان لاسٹ فیو ایئرز اینڈ ہیز بیکم ا لیڈنگ سیکٹر آف دا اکانومی ایٹ دا ٹائم آف انسپیکشن دیئر ور اونلی 4 سیمنٹ پلانٹ ان پاکستان وچ ہیو ناؤ گورن اوور 30 یونٹس سیمنٹ مینوفیکچرر ہیو آلسو ایکسپینڈ دیئر پروڈکشن کیپیسٹی ٹو میٹ ہائر ڈیمانڈ بیکاز دی کنسٹرکشن پروجیکٹ اینڈ سی پی ای سی میپل لیف سیمنٹ فیکٹری لمیٹڈ از ریپیوٹیبل لارجسٹ مینوفیکچرر آف سیمنٹ ان پاکستان دا کمپنی واز سیٹ اپ ان 1956 spoke the quantity demand and quantity supply function of cement industry is starting week of the current month are quantity demand is 5000 minus 6p and quantity supply is 1500 plus p where p is price rupees per bag of cement and qd is the quantity demand of cement in number of bag QF is the quantity supplied of cement in number of bags. دوستو یہ ہمیں کیس دیا گیا اس میں ہمیں کوانٹٹی ڈیمانڈ بھی بتائی گئی ہے اور پی بھی بتایا گیا مطلب پرائز بھی بتائی گئی ہے اور کیو ایف بھی بتایا گیا ہے مطلب کوانٹٹی سپلائی بھی ہمیں بتائی گئی ہے اب ریکوائرمنٹس کیا ہیں جی ریکوائرمنٹ ہیں جی کیلکولیٹ دی مارکیٹ اکلیبریم لیول آف پرائز اینڈ کوانٹٹی اکلیبریم کیا ہوتا ہے جی ویئر جہاں پہ ایسی قیمت جس پہ آپ کی کوانٹٹی ڈیمانڈ اینڈ کوانٹٹی سپلائی برابر ہو جائے آگے کیا دیا ہوا ہے جی کیلکولیٹ پرائز الاسٹی آف ڈیمانڈ یوزنگ پوائنٹ الاسٹی میتھڈ وین دا کمپنی از اکولیبریم اینڈ انٹرپٹ دی ریزلٹ اور ہم نے وہ ریزلٹ بھی بتانے ہیں وٹ ول ہیپن آف سپلائی آف سیمنٹ اکولیبریم پرائز اینڈ اکولیبریم کوانٹٹی آف سیمنٹ گورنمنٹ گیو سبسڈی ٹو دا سیمنٹ مینوفیکچرر اگر گورنمنٹ سبسڈی دیتی ہے تو سپلائی کے اوپر اور کوانٹٹی ڈیمانڈ کے اوپر اس کا کیا افیکٹ پڑتا ہے اور گراف از ناٹ ریکوائرڈ اس میں گراف کی ضرورت نہیں ہے ہم نے اونلی صرف بتانا ہے انٹرپشن دینی ہے کہ اس کا کیا افیکٹ ہوگا دوستو ہم لوگ اپنے سولوشن کی طرف چلتے ہیں اس میں جو ہماری جو فرسٹ ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ تھی کہ ہمارا جو اکلیبریم پوائنٹ ہے وہ کیا ہوگا اس میں ایک ایکویشن ہے جی کیو ڈی از اکول ٹو کیو ایف اٹ مینس کہ کوانٹٹی ڈیمانڈ از اکول ٹو برابر ہوتی ہے کوانٹٹی سپلائی کے کیو ڈی کی جو ہماری اکویشن ہے وہ 5000 مائنس 6p ہے وہ ہم نے لکھ لی اور اکولف کے بعد 1500 جمع p یہ ہماری کوانٹٹی سپلائی کی اکویشن ہے وہ آ گئی اب جب ہم نے اس کو آگے سالو کیا تو ایک سائڈ پہ ہماری نیومیریکل ویلیو آ گئی مطلب 5000 مائنس 1500 اور دوسری سائڈ پہ کانسٹنٹ والی ویلیو آ گئی مطلب p پلس 6p یہ 3500 بن گیا اور ادھر 7p بن گیا جب ہم دونوں سائڈوں پہ 7 سے تقسیم کریں گے تو یہ 500 آ جائے گا اور پی از اکول ٹو 500 آ جائے گا اٹ مینس کہ دا اکولیبریم پرائز آف دا سیمنٹ از 500 ناؤ وی ہیو ٹو فائنڈ دی کوانٹٹی ڈیمانڈ فار دا اکولیبریم وہ کیسے فائنڈ کریں گے ہم کوانٹٹی ڈیمانڈ کی اکویشن لکھیں گے کیو ڈی از اکول ٹو 5000 مائنس 6p 5000 مائنس 6p اب پی کی جگہ پی کی ویلیو ہمارے پاس 500 ہے 500 ہم نے اس کے اندر پٹ کر دیا تو 500 ملٹیپلائی بائی 6 تو یہ ہمارے پاس 3000 بن گیا اور جب ہم نے اس کو 5000 سے مائنس کیا تو یہ ہمارے پاس 2000 بچ گیا تو اور کوانٹٹی ڈیمانڈ از 2000 سو دا اکولیبریم پرائز از 500 اینڈ اکولیبریم ڈیمانڈ از 200 تو یہ تھی ہماری فرسٹ ریکوائرمنٹ ناؤ وی ہیو سین دا سیکنڈ ریکوائرمنٹ آف دیٹ آف اسائنمنٹ فارمولا ہے جی ہم نے پوائنٹ الاسٹی آف ڈیمانڈ فائنڈ کرنی ہے فارمولا کیا ڈیلٹا کیو مطلب چینج ان کوانٹٹی ڈیوائڈیڈ بائی ڈیلٹا پی مطلب چینج ان پرائز ملٹیپلائی بائی پی ڈیوائڈیڈ بائی کیو پی پی سے مراد پرائز اور کیو کیو سے مراد کوانٹٹی آ گیا یہاں پہ ہمیں پرائز اور کوانٹٹی تو جو ہے ہم نے ریکوائرمنٹ نمبر 1 کے اندر فائنڈ کر لیا اب چینج ہم نے کیسے فائنڈ کرنا ہے 5000 مائنس 6p ہمارے پاس مائنس 6p جو ہے وہ چینج آ جائے گا اب ہمارے پاس جو فارمولا ہے وہ ہے ڈیلٹا کیو ڈیوائڈیڈ بائی ڈیلٹا پی ملٹیپلائی بائی پی بٹا کیو اب ڈیلٹا کیو ڈیوائڈیڈ بائی ڈیلٹا پی جو ہے وہ مائنس 6 ہے ہمارے پاس ملٹیپلائی کریں گے ہم پی بٹا کیو کے ساتھ پی ہمارے پاس 500 ہے اور ڈیوائڈیڈ بائی کوانٹٹی ڈیمانڈ جو ہے وہ 2000 تو ہمارے پاس 1.5 مائنس میں آ جائے گا اب اٹس ایبسولیوٹ ویلیو از گریٹر دین 1 یہ ایک سے زیادہ ہے سو دا پوائنٹ الاسٹیسٹی
इट इज़ पॉइंट इलास्टिसिटी, ये हमारी पॉइंट इलास्टिसिटी आ जाएगी। हमारी थर्ड रिक्वायरमेंट है जी, अगर गवर्नमेंट सब्सिडी देती है तो इन दैट कंडीशन व्हाट विल इफेक्ट ऑन दी सप्लाई। तो मैंने यहाँ पे आंसर लिख दिया, इफ़ द गवर्नमेंट गिव सब्सिडी टू द सीमेंट मैन्युफैक्चरर ऑन आ सीमेंट प्रोडक्शन, इट विल इंक्रीज द सप्लाई ऑफ द सीमेंट, एंड व्हेन द सप्लाई इज इंक्रीजिव एंड द प्रोडक्शन कॉस्ट इज डिक्रीजिव। क्योंकि जब हम चीज़ें ज़्यादा मिकदार में पैदा करेंगे, अल्टीमेटली उसकी कीमत जो है वो फिर कम हो जाएगी, एंड व्हेन द प्राइस इज डिक्रीजिव, दिस विल डिक्रीज द प्राइस ऑफ द प्रोडक्शन एंड प्रोडक्ट एंड सर्विसेज। तो इससे फिर हमारी जो प्रोडक्ट एंड सर्विस है उसकी कीमतें ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगी। दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट इफ़ यू 401 की इकोनॉमिक्स की। उम्मीद है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। आप लोग अपनी असाइनमेंट बनाइए और सेंड कीजिए। मोहसिन भाई को दुआओं में याद रखिए और मेरा चैनल देखते रहिए। वेबसाइट विजिट कीजिए vuff.com और चैनल का URL जो है वो youtube.com/vff फॉर यू है। आपको वहाँ पे हर किस्म के सोल्यूशन अवेलेबल हैं। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।